الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله المجتبى وأصحابه الأتقياء أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی اور جفت اور طاق کی اور اس رات کی جب جانے لگے بلا شبہ یہ چیزیں عقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله فقال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء رواه الترمذي والبخاري وأبو داود قالت أم سلمة أو حفصة رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذی الحجۃ ویوم عاشوراء رواہ ابو داود والنسائی واحمد وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من ایام احب الی اللہ ان یتعبد له فیها من عشر ذی الحجۃ يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة وقيام كل ليلة منها بقيامة ليلة القدر رواه الترمذي وعن أبي قتادة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر سنة
يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده رواه الخمسة إلا البخاري. بزرگان محترم، برادران عزیز، تیسویں پارے کے نصف آخر کی پہلی سورت سورہ فجر کی ابتدائی دو تین آیات اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں سے چار حدیثیں اس وقت میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. آیات کا لفظی ترجمہ بھی عرض کیا ہے اور احادیث کا ترجمہ ابھی باقی ہے. احادیث مبارکہ کے الفاظ سنتے وقت مضمون کا کچھ اندازہ آپ نے فرما لیا ہوگا. پاکستانی تقویم کے لحاظ سے اسلامی سال کے 11ویں مہینے کی آج 26 تاریخ ہے. اگر یہ ماہ مبارک 29 تاریخ کا ہوا تو منگل کے روز یکم ذی‌الحج ہوگی، اور اگر 30 تاریخ کا ہوا تو بدھ کو. یہ ایک جملہ میں نے اپنی باتوں میں عرض کیا کہ اسلامی سال کا 11ویں مہینہ مسلمانوں کا حساب ہمیشہ سے ہی انہی قمری مہینوں سے رہا ہے، جب تک مسلمان مغرب کے غلام نہیں بنے. اور جب ذہنی اور فکری طور پر اس کی غلامی میں چلے گئے، حتیٰ کہ تہذیب اور تمدن کے لحاظ سے بھی اس کے محکوم ہو گئے، تو تب سے اسلامی اقدار سے لا تعلق ہی نہیں ہوئے بلکہ آہستہ آہستہ مکمل طور پر محروم ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہمارا اچھا بھلا پڑھا لکھا مسلمان بالعموم، خاص لوگوں کی بات نہیں کرتا کہ ہر قاعدے میں کچھ استثناء ضرور ہوتا ہے سوائے رب العالمین کے اصولوں کے، کہ اللہ تعالیٰ اپنے قوانین کے اندر قطعی فیصلے فرماتے ہیں، اس میں کوئی استثناء کر نہیں سکتا سوائے خود پروردگار عالم استثناء فرما دیں. باقی انسانی فیصلے اور انسانی کلیے، ہر کلیے میں کوئی استثناء ضرور ہوتا ہے. جن مسلمانوں کی ابتدائی تربیت اچھے ماں باپ نے کی ہوتی ہے، اسلامی اور اخلاقی اقدار کی بنا پر ان کی تربیت کی ہوتی ہے، اور خوش قسمتی سے اچھے تعلیمی اداروں کے ساتھ تعلق رہتا ہے، یا کم از کم راسخ العقیدہ صحیح علماء کی مجلس انہیں مل جاتی ہے، تو پھر ان کی عادات و اطوار، ان کی گفتار، ان کے اوڑھنے بچھونے، ان کے معاملات کے اندر اسلامی جھلک نظر آتی ہے، اور انہیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اسلامی سال کے مہینے کون کون سے ہیں اور کب سے پہلا مہینہ ہوتا ہے اور کب سے آخری. آپ جس
خطے میں رہتے ہیں. آج سے 60 سال پہلے کم و بیش یہ متحدہ ہندوستان تھا, اور متحدہ ہندوستان کی جو تہذیب تھی اس پر ہندو کا غلبہ تھا. ہندو اثرات غالب تھے, اور آج پون صدی کے قریب پاکستان بن جانے کے بعد ہم پہنچ چکے ہیں, لیکن ہندو تہذیب اور کلچر سے ہم آزادی حاصل نہیں کر سکے. نئی پود کے ذہنوں میں تو انگریزی ڈالی گئی ہے, وہ جنوری فروری مارچ اپریل کے سوا کچھ نہیں جانتے, لیکن کچھ پرانے لوگ جو 60-70 سال کی عمر کے ہیں وہ کہیں گے چیت بساکھ جیٹھ ہاڑ ساون بھادو فلاں فلاں. ہم نے جب ہوش کی آنکھ کھولی, ابھی تعلیمی اداروں میں داخل نہیں ہوئے تھے یا تھے تو پھر سکول کی ابتدائی تعلیم تھی, تو ہم نے یہی نام سن رکھے تھے. علماء اس طرف تھے اور سارے کے سارے صحیح العقیدہ علماء تھے, کوئی ابھی انہیں قبر پرست نہیں دیکھا ہم نے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری کو اس پیمانے پر سمجھا نہیں اور پورا نہیں کیا جو ان کی ذمہ داری تھی. عوام الناس پر وہ ہندو کلچر تھا, شادی بیاہ کے آپ کے پنجاب کے اندر, آپ کے پاکستان کے ان بڑے شہروں کے اندر تو خیر. تمدن کے اندر مکمل طور پر ہندو چھایا ہوا, آپ کی خوشی کی رسمیں ہوں یا غمی کی, سب میں ہندو نظر آتا ہے. ابھی ہمارے اندر سے ہندو نکلا نہیں, ہم لاکھ بھی گالیاں دیں. یہ جو بڑی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, جو آئے دن اپنی وفاداری کو ظاہر کرنے کے لیے ہندوؤں کو برا بھلا کہیں گے, ان کے گھروں کے اندر زیادہ ہندو موجود ہے. ان کی شادیوں کو دیکھ لیں, پتہ چل جائے گا. میرا ذاتی تجربہ یہاں پنجاب میں تقریباً مجھے 47 سال ہو گئے یہیں لاہور میں, 42 سال تو مجھے یہاں ہو گئے. میں نے جتنی شادیاں دیکھی ہیں, جتنا با اثر آدمی ہے اتنا ہی ہندو اس میں غالب ہے. جس کے پاس پیسے زیادہ ہیں, جو زیادہ پیسے خرچ کر سکتا ہے, وہاں وہ سارے کے سارے ہندوانہ رسومات. تو جب ہم عام معاملات میں ہندو سے آزاد نہیں آ کر سکے, تو مہینوں کے ناموں کے اعتبار سے ہم کیسے اس سے آزاد ہو سکتے ہیں؟ اور اگر کوئی بچا ہے تو وہ انگریز لے گئے, انگریزی تہذیب اور تعلیم لے گئی. جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی یہ سارے یاد ہیں. محرم سفر ربیع الاول ربیع الثانی جماد الاولی جماد الثانیہ رجب شعبان رمضان شوال ذیقعدہ ذوالحج یہ کیسے یاد ہیں؟ فقہا نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ مسلمان کے لیے ان مہینوں کا جاننا ازحد ضروری ہے, اور اپنا حساب کتاب اور معاملات بھی ان کے ساتھ. آج تک ہماری عبادات کا معاملہ انہی مہینوں کے ساتھ وابستہ ہے. آپ روزے رمضان کے مہینے رمضان کا چاند دیکھ کر رکھتے ہیں, حج اس کی عبادت ان اسلامی مہینوں کے چاند کے حساب سے ہے, وہ جنوری فروری کے اعتبار سے نہیں ہے. لیکن خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ یہ چیزیں بھی ہماری کمزور ہو گئیں تو ہمیں رمضان کی بھی پہچان نہیں ہوگی اور ذوالحج کی بھی پہچان نہیں ہوگی. جیسا اندیشے ظاہر کیے جا رہے ہیں, جو صورتحال آہستہ آہستہ بنتی چلی جا رہی ہے, ہمارے ہاں کوئی ایک خرابی نہیں ہے, ہم خرابیوں میں بالکل دھنس چکے ہیں, ڈوب گئے ہیں. ہماری مساجد کا حال کیا ہے؟ افسوس کے ساتھ مجھے یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ میری شکل پر کچھ نہیں لکھا ہوا کہ یہ خالص کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا علم بردار ہے, یا بھی یہ ان کی انہیں فرقہ پرستوں میں سے ہے.
जिन्होंने फरूई मसाइल को बुनियाद बनाकर अपनी सारी तवानाई उस पर सर्फ करते हैं। जाएं अपनी मस्जिदों के अंदर और आपको तजर्बा ज्यादा होगा क्या होता है। वो आध घंटा पौन घंटा घंटा तक जो गले फाड़ फाड़ कर चिल्ला चिल्ला कर मौलवी साहब बोलते हैं, वो इस्लामी अकदार और इस्लामी तहजीब तमद्दन से शनाजा कराने के लिए और अल्लाह के किताब और मोहम्मद रसूल तालीमात से आगाह कराने के लिए कितनी मेहनत सर्फ करते हैं। एक मखसूस सोच रख कर उस सारी कुव्वत खर्च की जाती है। बात यह अर्ज कर रहा था कि अहादीस तैयबा जब मैंने तिलावत की हैं उनमें ज़िल अशर, ज़िल हिज्जा और अय्याम अल अशर के अल्फाज आए हैं जो चार दिन के बाद शुरू होने वाला है। कुरानी आयात जो मैंने तिलावत की हैं मुफस्सरीन की अक्सरियत कहती है कि इन दस रातों से मुराद ये ज़िलहज के दस दिन, इन अय्याम की अजमत को सामने रख कर परवरदिगारे आलम ने इन दिनों की कसम खाई। अजमत मैंने और आपने नहीं दी, अल्लाह ही ने दी है। इनकी अजमत हमारे सामने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है। चुनांचे पहली हदीस जो मैंने आपके सामने तिलावत की थी, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास इसके रावी हैं। अब्दुल्ला इब्न अब्बास ये कौन है? रसूलुल्लाह सल्लम के चचा जाद, चचा नहीं चचा जाद, चचा जाद यानी चचा के बेटे, जलील कदर सहाबी हैं और एक इम्तियाज इनको हासिल है कि इनको तर्जमान अल कुरान कहा जाता है। इनके लिए अल्लाह के पाक पैगंबर ने दुआ फरमाई थी कुरान फहमी की, अल्लाह ने इनको एक इम्तियाजी शान अता फरमाई थी कुरान की तफसीर के सिलसिले में, इसलिए इनको तर्जमान अल कुरान भी कहा जाता है। ताइफ में इनकी कब्र मुबारक है, कब्र तो मैं नहीं देख सका कि हुकूमत ने बड़ी बड़ी ऊंची दीवारें बना रखी हैं और दीवार पर चढ़ने की मैंने कोशिश इसलिए नहीं की कि वो शुरते फिरते रहते हैं, मेरी सलवार कमीज देखे पाकिस्तानी मुशरक कब्र परस्त कोई आ गया है मुझे गिरफ्तार कर लेते। अलबत्ता उसके पास सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मस्जिद है, उनके नाम पर मनसूब बनाई गई है और उस मस्जिद के साथ एक बड़ी लाइब्रेरी है। मस्जिद में तो नहीं जा सके कि नमाज का वक्त नहीं था, मस्जिद बंद थी, लाइब्रेरी में अलबत्ता गए और लाइब्रेरी का एक नौजवान आलिम मुदीर उसके साथ आलेख सेलेक्ट हुई। जाहिर बात है आप जानते हैं कि हमारे लोगों के लिबास को देखकर वो लोग समझते हैं कि ये सारे जाहिल होते हैं, जाहिल भी होते हैं और कब्रों के पुजारी भी। क्या हमने अपने आप को दुनिया में ऐसा ही मुतारिफ कराया है? मेरे साथ एक पाकिस्तानी नौजवान थे जो मक्का मुअज़्ज़मा में रहते हैं और बड़े अरसे से वहाँ रहते हैं और अरबी इस तरह बोलते हैं कि अरब लोग भी इतनी अच्छी नहीं बोलते, शक्ल से बद्दू नज़र आते हैं। वो जिधर जाते हैं उनसे कोई पूछता नहीं, इसलिए कोई बद्दू है ये कोई पाकिस्तानी नहीं है। चुनाचे मुझे भी साथ ले गए ताइफ और मैं सुना चुका हूँ कि मैंने वो बाग भी देखा जिस बाग में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लम को जख्म खाने के बाद बाग में बैठकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्म से चूर चूर वहाँ बैठ गए थे। उसके साथ एक मस्जिद उसकी छत पर चढ़ कर मैंने सारा मंजर देखा और वो जगह देखी जहाँ एक अद्दास नामी ईसाई गुलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्लेट के में अंगूर डालकर पेश किए थे। वो सारा मंजर मेरी आंखों के सामने आ गया। खैर लाइब्रेरी में जब गए उस पाकिस्तानी ने नौजवान ने मेरा तारुफ कराया कि पाकिस्तानी आलम है। आलम तो क्या उलमा के जूतों की खाक भी नहीं, लेकिन उसने तारुफ ये कराया। टूटी फूटी अरबी जो हमें आती है उसके साथ हमने उनसे गुफ्तगू की। मेरी एक नज़र जब किताबों पर पड़ी तो मुझे कुछ बचपन से किताबों से लगाव है। तारीख का जखीरा जो मैंने देखा तो नाकस था,
میں نے اس مدیر صاحب سے پوچھ لیا کہ آپ کے پاس فلاں کتاب ہے, فلاں ہے, فلاں ہے. انہیں لا علمی کا اظہار کیا. مکہ معظمہ کی تاریخ پر ایک کتاب لکھی گئی ہے جو الحمدللہ میرے پاس ہے اور مجھے معلوم بھی ہے, بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں, سوائے اس کے تاریخ کا ذوق رکھنے والے یا اس پر ریسرچ کرنے والے. میں نے اسے پوچھا فلاں کتاب, وہ کہنے والا ماں سمیت میں نے تو سنا بھی نہیں. میں نے تو اس کو نہیں کہا کہ آپ کیسے عالم ہیں اور مکہ کا رہنے والے, آپ کو مکہ شہر کی تاریخ معلوم نہیں. میں نے کہا فلاں کتاب ہے اور مکہ شہر کی تاریخ ہی نہیں بلکہ اس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک کے اندر مختلف محلوں کا نام بھی ہے اور کون آدمی کس محلے میں رہتا تھا. بڑا حیران ہوا. میں نے پھر کہا کہ آپ کی کتاب یہ لائبریری ناقص ہے, فلاں کتاب بھی نہیں, فلاں بھی نہیں. وہ بڑا حیران ہوا, اس آدمی کو کیسے پتہ چلا, یہ تو جاہل لوگ ہوتے ہیں. کہ خوش ہوا, اس نے پھر مجھے بہت ساری کتابیں گفٹ کے طور پر بھی دیں. تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ بات میں نے کر دی کہ ان کی قبر مبارک طائف میں ہے, پاس ہی مسجد ہے, پاس ہی ایک بڑی لائبریری ہے, ان کے نام سے لوگ استفادہ کرتے ہیں. یہ وہ صحابی ہیں عبداللہ ابن عباس, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی ہیں, اور ان کی والدہ لبابہ کبرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی بھی تھیں. تھوڑی سی اور بھی میں وضاحت کر دوں, حضرت لبابہ کبرا کی دو بہنیں یکے بعد دیگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئیں. کہ حضرت عباس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا بھی ہیں اور ہمزلح بھی ہیں, حضرت حمزہ چچا بھی اور ہمزلح بھی, سیدنا صدیق اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بھی ہیں اور ہمزلح بھی, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی ہیں اور ہمزلح بھی, حضرت جعفر طیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی ہیں اور ہمزلح بھی. اب یہ چیزیں جو ہیں, جس کو چسکا لگ گیا ہو نا تاریخ کی کتابوں کا, وہ تو خیر اس جانتا ہے لیکن بہت کم لوگوں کو معلوم ہے. خیر اس پر پھر گفتگو کریں گے. یہی وجہ ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آنا جانا کرتے تھے. حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیوی, جن کے ساتھ سب سے آخر میں نکاح کیا تھا, یہ خالہ تھی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ. بہت سارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اندرونی معاملات, گھریلو معاملات کے راوی ہیں, ورنہ کسی غیر محرم کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. یہ چچا زاد بھائی تھے, اور اگر ان کی خالہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں نہ ہوتی تو بے روک ٹوک اندر آنے کی اجازت ان کو نہ ہوتی. یہ راوی ہیں اس حدیث کے, کہتے ہیں ما من ایام, سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی دن پورے سال کے دنوں میں ایسا نہیں, العمل الصالح فیہن احب اللہ, کہ ان سال بھر کے کسی دن کا بھی کوئی نیک عمل اللہ کو اتنا پیارا ہو, من ہاذہم الایام العشر, جتنا کہ ان دس دنوں کے اعمال اللہ کو پیارے ہیں. دس دنوں سے مراد عشرہ ذلحج, ذلحج کا عشرہ اولا, اسلامی سال کا بارہواں مہینہ. اور یہ بھی سن لیجئے, سال کے کتنے مہینے ہیں, بارہ. ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 36 کے اندر یہ مضمون موجود ہے کہ مہینوں کی گنتی, مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہے. سورہ توبہ, استغفر اللہ, سورہ توبہ 10ویں پارے کی سورت ہے, اس میں اس کی آیت نمبر 36 کے اندر یہ آیت ہے, ان عدت الشہور, یقیناً تعداد مہینوں کی, گنتی مہینوں کی, عند اللہ, اللہ کے نزدیک, اثنا عشر شہرن, 12 مہینے ہیں, منہا اربعۃ حرم, ان 12 میں سے 4 ادب والے مہینے ہیں. 4, یوم خلق السماوات والارض, جس دن سے اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا ہے تب سے سال کے مہینوں کی تعداد 12 ہے, اور تب سے 12 مہینوں میں 4 مہینے ادب کے رکھے ہیں. ان حرمت والے ادب والے مہینوں میں سے
گیارہ بارہ اور یکم پہلا مہینہ محرم الحرام یہ لگاتار ہیں. ذی ذیقعد ذی اور محرم یہ تین تو سات ہیں اور چوتھا مہینہ ہے اسلامی سال کا ساتواں مہینہ رجب. یہ متفقہ فیصلہ ہے, اس میں کبھی کوئی رد و بدل نہیں ہوا. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا تب سے مہینوں کی تعداد بھی اتنی ہے اور تب سے حرمت والے مہینے بھی چار ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلامی سال کے بارہویں مہینے کا پہلا عشرہ, اس میں کوئی بھی نیک عمل اللہ کو اتنا پیارا ہے کہ پورے سال کے گیارہ مہینوں میں سے کسی مہینے کے کسی دن میں بھی کوئی نیک عمل بھی اللہ کو اس قدر پیارا نہیں. یہ بات سن کر حیرت ہوئی صحابہ اکرام کو, تو صحابی میں سے کسی نے پوچھ لیا ولل جہاد ہو یا رسول اللہ, یا رسول اللہ جہاد بھی یعنی دوسرے ایام میں کیا گیا جہاد بھی اللہ کے نزدیک اتنا پیارا نہیں جتنے کہ ان ایام میں کوئی نیکی بھی؟ اس وقت پاکستانی حکومت نہیں تھی ورنہ اس پوچھنے پر بھی جرم عائد کر دیا جاتا, دہشت گردی کا لیبل لگ جاتا. کیونکہ مسلمان جب تک مسلمان رہا اور جب تک رہے گا جہاد اس کے نزدیک اسلام کا ایک اہم رکن ہے, بلکہ حضور کے فرمان کے مطابق ذروت جہاد زنام الاسلام الجہاد فی سبیل اللہ, اسلام کی سب سے بلند ترین چوٹی جہاد فی سبیل اللہ ہے.